अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज इस वीडियो में आपको सेकंड ईयर में पाकिस्तान के चैप्टर नंबर 5 पाकिस्तान का तालीमी निज़ाम, इसके शॉर्ट क्वेश्चन करवाएंगे एक्सरसाइज वाले, और चैप्टर के अंदर से जो बन रहे हैं वो भी बता देंगे। एंड फिर एमसीक्यूज़ सॉल्व एमसीक्यूज़ होंगे, ठीक है। एंड लॉन्ग क्वेश्चन, एक्स्ट्रा लॉन्ग क्वेश्चन, सब कुछ आज इस वीडियो में आपको बता देंगे, ठीक है। चलते हैं जी। सबसे पहले हम एमसीक्यूज़ की तरफ एमसीक्यूज़ को सॉल्व करते हैं, फिर शॉर्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, फिर लॉन्ग क्वेश्चन को। एमसीक्यूज़ की तरफ चलते हैं जी। एमसीक्यूज़ आ चुके हैं जी इस चैप्टर के। सबसे पहले अंग्रेज़ी लफ्ज़ एजुकेशन का मानी है नशोनुमा करना, ठीक है। पाकिस्तान में तालीम के मदारज हैं 4 हैं जी। मुल्क की सनती तरक्की के लिए बुनियादी हैसियत रखती है इंजीनियरिंग की तालीम। एलिमेंट्री तालीम का दुरानिया होता है जी 8 साल होता है। आला सानवी तालीम का दूसरा नाम है इंटरमीडिएट, यानी इंटरमीडिएट जो आप कर रहे हैं उसे आला सानवी तालीम भी कहते हैं। इसके बाद है जी इब्तदाई तालीम से आला मदारस तक मुफ्त तालीम फ़राहम की जाती है दीनी मदारस में, ठीक है, दीनी मदारस में। सेकेंडरी तालीम का दुरानिया है 2 साल। इंटरमीडिएट के बाद एलएलबी करने में जितने साल लगते हैं 5 साल लगते हैं जी। 5 साल की डिग्री होती है एलएलबी, यानी लॉ की डिग्री जो होती है। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का तरीक़ा तदरीस है फासलाती, यानी आप घर बैठ के जो है उसकी तैयारी कर सकते हैं। इंसान को माशरती हैवान समझता था अरस्तू, ठीक है। अब चलते हैं जी शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ। मुख्तसर सवालात देख लेते हैं, मुख्तसर जवाब दें, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 है जी, पाकिस्तान में तालीम के कोई से 4 मकासद बयान करें। पेज नंबर 60 पर आपको मिलेगा जी ये शॉर्ट क्वेश्चन। चलते हैं जी पेज नंबर 60 पे जी। तो स्टूडेंट्स पेज नंबर 60 आ चुका है। यहाँ से आपने ये देखिए पॉइंट्स दिए गए हैं, ठीक है। ये सारे ये आपने इनमें से 4 कर लेने हैं, ठीक है। 5 6 7 दिए गए हैं, इनमें से आपने कोई से भी 4 कर लेने पॉइंट। और शॉर्ट क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक, मतलब यहाँ इनमें से आप कोई से भी 4 पॉइंट कर सकते हैं, ठीक है। चलते हैं जी दूसरे शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ। जी स्टूडेंट दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन है जी, पेशा वराना और आम तालीम में क्या फ़र्क है। पेज नंबर 62 पे चलते हैं जी। तो स्टूडेंट्स यहाँ से ये शुरू हो रहा है दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन। प्रोफेशनल या पेशा वराना तालीम ऐसी तालीम मुराद ली जाती है जिसके हसूल के बाद लोग मुख्तलिफ पेशे अख्तियार करके अपनी रोज़ी कमाने के काबिल हो जाते हैं, ठीक है। ये है जी प्रोफेशनल या पेशा वराना तालीम की डेफिनेशन, ठीक है, यानी क्या होती है वो थी जी डेफिनेशन पेशा वराना तालीम की। ये आम तालीम की डेफिनेशन है, यहाँ से आपने देख लेनी है। आम तालीम से मुराद ऐसी तालीम जिसका अहतमाम स्कूलों, कॉलेजों और दूसरे तालीमी इदारों में किया जाता है, लेकिन ऐसी तालीम हासिल करने के बाद कोई शख्स किसी शोबे का माहिर नहीं बनता, ठीक है। और साइंस और पेशा वराना तालीम के अलावा हर शोबे की तालीम को आम तालीम में शुमार किया जाता है, ठीक है। और इसकी आपने एग्जाम्पल देते हैं, इसमें मैट्रिक, FA, BA, ठीक है, ADP और MA तक की तालीम को शुमार किया जा सकता है। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2 था, शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2, ठीक है। चलते हैं जी थर्ड की तरफ। नेक्स्ट है जी गैर रस्मी तालीम से क्या मुराद है। गैर रस्मी तालीम से क्या मुराद है। पेज नंबर 65 पर चलते हैं जी स्टूडेंट्स। पेज नंबर 65 आ चुका है। गैर रस्मी तालीम बाकायदा अदारों से हासिल नहीं होती और ना ही शऊरी अंदाज में मकासद तालीम को पेश नज़र रखा जाता है, खुद ब खुद सीखता है। यहाँ से लेकर यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 आपने करना है। फोर्थ की तरफ चलते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 देखें, तालीम का मफ़हूम लिखें। पेज नंबर 59 जी। तो स्टूडेंट्स ये आ चुका है जी तालीम का मफ़हूम। अंग्रेज़ी में तालीम के लिए लफ्ज़ एजुकेशन इस्तेमाल होता है जिसके मानी तरबियत देना, नशोनुमा करना, किसी ख़ास सिमत में रहनुमाई करना और मुख्फी सलाहियतों को जला देना के हैं, ठीक है। इसके अलावा हाँ ये भी आपने करना है। तालीम अरबी के लफ्ज़ इल्म से माखूज़ है, यहाँ तक आपने करना है। फिर यहाँ से आपने स्टार्ट कर देना है। तालीम के मानी बताना, पढ़ाना, बार बार और कसरत से ख़बर देने के हैं, ठीक है। यहाँ तक आपने करना है। मदद देना तालीम या एजुकेशन है, यहाँ तक। पहले यहाँ से लेकर यहाँ तक, फिर आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक। ये चौथा शॉर्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपने कंप्लीट करना है। नेक्स्ट है जी 5वां शॉर्ट क्वेश्चन, 9वीं और 10वीं जमातों की तालीम क्या कहलाती है।
یہ ملے گا جی آپ کو پیج نمبر 61 پہ، 9ویں اور 10ویں جماعتوں کی تعلیم کیا کہلاتی ہے۔ جی تو اسٹوڈنٹس آج کے ہم پیج نمبر 61 پہ، ثانوی تعلیم، ٹھیک ہے، 9ویں اور 10ویں جماعتوں کی تعلیم سیکنڈری تعلیم کہلاتی ہے۔ اس تعلیم کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ یہ تعلیم ابتدائی تعلیم اور اعلیٰ تعلیم کے درمیان ایک پل کا کام دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس درجے میں آرٹ، سائنس، کمپیوٹر سائنس، کامرس کی تعلیم جدید، یہاں سے طلباء کے مستقبل کے خود و خال واضح ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہاں تک آپ نے یہ کرنا ہے۔ شارٹ کوشچن نمبر 5 نیکسٹ ہے جی، انفارمیشن ٹیکنالوجی سے کیا مراد ہے؟ پیج نمبر 63 پہ چلتے ہیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی سے کیا مراد ہے، یعنی آئی ٹی۔ جی تو یہاں پر ٹاپ پر یہ ڈیفینیشن تو نہیں اس کی، لیکن اس کے یوزز وغیرہ ہیں آئی ٹی کے، ٹھیک ہے۔ اس کی آپ ڈیفینیشن ایسے کر سکتے ہیں، تعریف اس کی انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ایسی کر سکتے ہیں کہ انٹرنیٹ کو استعمال کرتے ہوئے یا کمپیوٹر کو استعمال کرتے ہوئے ہم جو ہے ایک دوسرے سے رابطہ کر سکتے ہیں، دوسرے کو ڈیٹا وغیرہ سینڈ کر سکتے ہیں، اور اس تعلیم کو ہم جو ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی کی تعلیم کہہ سکتے ہیں۔ اگر ہمارے پاس یہ تعلیم ہو تو ہم یہ کام کر سکتے ہیں، مطلب ٹھیک ہے۔ کمپیوٹر اور انٹرنیٹ کی سہولت کی وجہ سے جو ہم ایک دوسرے سے رابطہ کریں، ایک دوسرے کو پیغامات بھیجیں، ٹھیک ہے، ڈیٹا ٹرانسفر کریں، اینڈ سارا کچھ یہ آپ لکھ سکتے ہیں، اور یہ آپ پڑھ لیں، آپ کو سمجھ آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ شارٹ کوشچن نمبر 6 تھا۔ چلتے ہیں جی ہم 7 کی طرف۔ جی خصوصی افراد کی تعلیم کیا ہوتی ہے؟ 7واں شارٹ کوشچن ہے، خصوصی افراد کی تعلیم کیا ہوتی ہے؟ پیج نمبر 63، اسی پیج پر یہ بھی شارٹ کوشچن آپ کو مل جائے گا۔ جی تو اسٹوڈنٹس یہاں پر دیکھیں، پاکستان میں اسپیشل ایجوکیشن، خصوصی افراد بھی معاشرے کا حصہ ہوتے ہیں۔ ان میں نابینا، گونگے، بہرے اور دیگر خصوصی افراد شامل ہیں۔ ان کی تعلیم و تربیت کے لیے ملک میں خصوصی تعلیم کے ادارے قائم کیے گئے ہیں۔ حکومت نے خصوصی بچوں کی تعلیم اور بحالی کے لیے خطی رقم متخذ کی ہے، اور سرکاری اداروں اور ملازمتوں میں خصوصی افراد کے لیے 2% کوٹا مقرر کیا ہے۔ تو یہ سارا آپ نے پیراگراف کرنا ہے۔ شارٹ کوشچن نمبر 7 ہے یہ، ٹھیک ہے۔ 8 کی طرف چلتے ہیں جی یہاں پر دیکھیں، اب لاسٹ جو شارٹ کوشچن ہے ایکسرسائز کا چیپٹر کا، وہ جی فاصلاتی نظام تعلیم کا تعارف پیش کریں۔ پیج نمبر 64 پہ چلتے ہیں۔ اس سے نیکسٹ پیج پہ، اس سے پہلے والے 2 شارٹ کوشچن ہمیں پیج نمبر 63 پہ مل گئے تھے، اب 64 پہ چلتے ہیں۔ جی تو اسٹوڈنٹس پیج نمبر 64 پر ہم آ چکے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں، پاکستان میں فاصلاتی تعلیم کے لیے اسلام آباد میں پیپلز اوپن یونیورسٹی قائم کی گئی، جس کا بعد میں نام بدل کر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی رکھ دیا گیا۔ یہ یونیورسٹی ملک میں فاصلاتی تعلیم کا بندوبست کرتی ہے۔ یہاں تک پھر آپ نے یہ ایک لائن چھوڑ کے یہاں سے سٹارٹ ہو جانا ہے، جہاں طالب علم گھر بیٹھ کے میٹرک سے لے کر ایم فل اور پی ایچ ڈی تک کی ڈگریاں حاصل کر رہے ہیں۔ اس طرز پر قائم ورچوئل یونیورسٹی اور دیگر یونیورسٹیز فاصلاتی نظام تعلیم کے ذریعے سائنس، آرٹس، کمپیوٹر، دیگر مضامین کی تعلیمی سہولیات فراہم کر رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر نیکسٹ یہ آپ نے یاد کرنا ہے، پھر لاسٹ والی لائن پر آپ نے چلے جانا ہے، باقی آپ نے چھوڑ دینے ہیں، اس میں کئی مکینیکل یہ آپ نے چھوڑ دینے ہیں۔ نیکسٹ آ جانا فاصلاتی تعلیم سے ایسے ملازمت پیشہ یا اپنا کام کاج کرنے والے نوجوان استفادہ کر سکتے ہیں جو کسی وجہ سے باقاعدہ تعلیمی اداروں میں جانے سے قاصر ہیں۔ تو یہ جی لاسٹ تھا شارٹ کوشچن اس چیپٹر کا، 8واں شارٹ کوشچن، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں کہ چیپٹر کے اندر سے جو ایکسٹرا شارٹ بن رہے ہیں وہ، اینڈ لانگ کوشچن بھی پھر دیکھیں گے۔ چلتے ہیں جی اب ایکسٹرا شارٹ کی طرف جو چیپٹر سے بن رہے ہیں دیکھ لیتے ہیں۔ ایک تو جی اسی چیپٹر پر بن رہا ہے جی ایکسٹرا شارٹ کوشچن، سب سے نیچے اگر آپ جائیں، سب سے نیچے تعلیم کے حصول کے طریقے، یہاں پر رسمی تعلیم، فارمل ایجوکیشن، رسمی تعلیم کیا ہوتی ہے، یہ سارا پیراگراف آپ نے کرنا ہے۔ واضح اور طے شدہ مقاصد کے تحت مقررہ نصاب اور مشاغل کے ذریعے معاشرے کے مقرر کردہ اساتذہ مخصوص طریقے تدریس استعمال کر کے تعلیمی اداروں میں جو تعلیم دیتے ہیں وہ رسمی تعلیم کراتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس یہ دیکھیں، پاکستان میں پروفیشنل ٹیکنالوجی اور ووکیشنل تعلیم، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں میڈیکل کی تعلیم، انجینئرنگ کی تعلیم، قانون کی تعلیم، زرعی تعلیم، یہ لانگ کوشچن بن رہا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لانگ کوشچن کریں گے تو یہ ساری ڈیفینیشنز بھی کلیئر ہو جائیں گی آپ کی، ٹھیک ہے۔
اور یہ لانگ کویشچن آئے گا. اور اگر آپ دیکھیں یہاں پر زرعی تعلیم بھی اس میں، ٹھیک ہے، قانون کی تعلیم، زرعی تعلیم اینڈ بزنس اینڈ کامرس کی تعلیم، تو یہ ڈیفینیشنز بھی آپ یاد کر سکتے ہیں، یہ بھی امپورٹنٹ ہے.